बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उमर चीमा कहते हैं। आज के इस वीलॉग के अंदर हम मुख्तसरन जिक्र करेंगे एक पॉडकास्ट का जो कि हालिया दिनों इस कदर वायरल है कि लोग फैमिलीज के साथ बैठकर उस पॉडकास्ट को देख रहे हैं। और उसकी वजह एक तो जहां इरशाद भट्टी के चुभते हुए तेज तरीन तुंतो तेज सवालात हैं, वहीं पर इसकी एक वजह यह भी है कि मौलाना तारिक जमील साहब को तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले, तमाम हल्का हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इस कदर मोहब्बत करते हैं, इस कदर प्यार करते हैं कि वो उनके मुताल्लिक किसी तरह का कोई मनफी प्रोपेगेंडा या मनफी बात बर्दाश्त नहीं कर पाते और बिल्कुल रंजीदा हो जाते हैं। लेकिन कोई ऐसा साहिब आए जो उनसे इस कदर तुंदो तेज और सख्त सवालात कर ले, तो ये मुमकिन नहीं है कि लोगों को बर्दाश्त हो। सो लोगों ने इस कदर इस पॉडकास्ट को देखा है कि इसके ऊपर बातचीत करना बहुत जरूरी है कि क्या इरशाद भट्टी साहब के जो सवालात थे वो सताए इज्जत से नीचे के सवालात थे, बिलो द बेल्ट क्वेश्चन उन्होंने किए, या फिर जो हैंडल किया गया इरशाद भट्टी के सवालात को मौलाना तारिक जमील साहब की तरफ से वो बेहतर था, या फिर सही अंदाज में मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं वो नुमाइंदगी कर सके अपने मसलक की, दीन इस्लाम की, या नहीं कर सके। इरशाद भट्टी साहब आप सब जानते हैं कि उनका एक मखसूस अंदाज़ बयां है, अंदाज़ तकल्लुम है, अंदाज़ सवाल है, जिसके तहत उन्होंने सवाल किया। और अपने मखसूस अंदाज़ इस्तिफसार से उन्होंने जब आगाज़ किया पॉडकास्ट का, तो उन्होंने सबसे पहला सवाल ये पुट किया कि आपको हम मुख्तलिफ जितने भी हुक्मरान हैं उनके दरबार पर बैठा हुआ देखते हैं, जबकि तमाम आइम्मा इकराम का कहीं ना कहीं हमें यह कॉल नज़र आता है कि जो भी कोई आलिम दीन, उसे अगर आप यूं देखें किसी दरबान में किसी हुक्मरान के पास, तो उसके ईमान पर शक करें। अब बिलाशुबा ये सवाल जो जब पिंच किया गया, जब पेश किया गया मौलाना तारिक जमील साहब के सामने, तो ये बिलाशुबा बहुत तनकीदी सवाल था, बहुत तेज़ चुभता हुआ सवाल था। ये एक मखसूस कॉल को रिलेटेड था, लेकिन उस कॉल के क्या सियाको सबाक है, उस कॉल के क्या रमूज़ वक़ाफ़ है, वो कॉल क्यों दिया गया उन आइम्मा इकराम की जानिब से, किन पर्टिकुलर SOPs और कंडीशंस के तहत दिया गया, इस बात को एड्रेस नहीं किया गया। और जाहिर है दामने प्रोग्राम में उस वक्त उतनी गुंजाइश मौजूद नहीं थी कि इस सवाल को मज़ीद एलेबोरेट किया जाता मौलाना तारिक जमील साहब की जानिब से और वजाहत दी जाती। लेकिन उन्होंने जवाबन ये कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ गए, मुख्तलिफ सरदारों के पास गए जो उस वक्त के हाकिम समझे जाते थे, कुरैश ख़ानदान के लोग। इसी तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के साथ जाकर उसके दरबार में मुलाकात की, उसको कहा, अपने वालिद को कहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के पास जाने का कहा गया, ना कि फ़िरौन को उनके पास भेजा गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात पर कादिर था कि फ़िरौन को उनके पास भिजवा देता, लेकिन बहरहाल दरबार फ़िरौन के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के साथ जाना, ये तमाम तर चीज़ें उन्होंने वाक़यात पेश की। और ज़ाहिर है हम सब जानते हैं कि जब कोई भी इस्लामिक कोटेशन एक ऊपर वाले लेवल पर साबित हो जाती है, यानी कि तमाम अंबिया के लेवल पर और बिलखुसूस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लेवल पर, तो ऐसी सूरत में आइम्मा इकराम के जो अक़वाल हैं उन्हें उनकी ज़ाती हैसियत में, उनकी ज़ाती राय समझते हुए उसका एहतराम तो बहरहाल किया जाता है। और उस पर्टिकुलर जिस कंडीशन में उन्होंने कहा, उस कंडीशन में ही उसको जांचा परखा जाता है। लेकिन बहरहाल उसे इसलिए तस्लीम नहीं किया जाता चूँकि उससे मुतज़ाद कुछ हमें एक्टिविटीज़ जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अंबिया से मिल जाती हैं। तो पहला सवाल बहुत खूबसूरती के साथ मौलाना साहब ने हैंडल किया। और उसके बाद दूसरे नंबर पर ये कहा गया इरशाद भट्टी साहब की जानिब से कि आप तो शाही रवैया अपना के रखते हैं, आप एक शाही सवारियों में घूमते हैं, आप एलीट क्लास के मौलाना हैं, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ ज़िंदगी ये था कि वो अलसमा अलफ़क्र फ़ख्री का रहा शान अमारत में। वो तो फ़ख्र को अपना फ़ख्र समझा करते थे। वो तो जब सोकर उठते थे तो उनकी कमर मुबारक पर निशानात होते थे। वो तो हमेशा सारी ज़िंदगी उन्होंने अपनी बाजू का तकिया बनाकर सोए, अपने पेट पर पत्थर बांध कर उन्होंने गुजारा किया। तो आपका तर्ज़ ज़िंदगी तो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ पर तमाम असहाब रसूल की जो कि टॉप 10 वेल्दी पर्सनैलिटीज़ थे उस दौर की, उनका जिक्र किया गया, हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान का जिक्र किया गया, इसी तरह से दीगर शख्सियात का जिक्र किया गया कि उनके पास जो एक एक ऊँट हुआ करता था वो किस कदर महंगा हुआ करता था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या बताया गया कि उन्होंने किस तरह से अपने 27 या ग़ालिबन 37 ऊँट देकर एक ऊँट को ख़रीदा। यहाँ पर भी उन्होंने इस बात को बहुत ही खूबसूरती के साथ मौलाना तारिक जमील साहब ने एक जुमले के अंदर कोट किया कि अल्लाह के नबी तमाम जहानों में हर शख्स के लिए मूजिब हिदायत है, हर शख्स के लिए रहनुमाई का और हिदायत का सरचश्मा है।
کسی ایک آدمی کے لیے نہیں یا کسی ایک طبقے غریب طبقے کے لیے نہیں، یہ ان کی پرسنل خواہش تھی کہ انہوں نے سما الفقر فخری کا رہا شان امارت میں، یعنی اگین انہوں نے خود فقر کو اپنا فخر بنایا، ورنہ انہیں دونوں آپشنز دی گئی تھی اللہ رب العزت کی جانب سے کہ آپ بادشاہ بن کر تبلیغ کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کے سامنے ہے، اگر آپ ایک میڈیوکر پرسنالٹی بن کر تبلیغ کرنا چاہتے ہیں تب بھی اٹس یور چوائس، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ غربت کے اندر رہتے ہوئے تمام تر لوگوں کے ساتھ ڈیل کریں تو یہ بھی آپ کی اپنی چوائس ہے۔ اس پر مولانا نے مزید یہ بھی فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خچر کی سواری بھی کی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے کی سواری بھی کی، اور سرپٹ دوڑنے والے گھوڑے کی سواری بھی کی، پھر اونٹ کی سواری بھی کی، جسے آج کل کے دور میں آپ لیکسس یا لینڈ کروزر کہہ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ بھی خوش اسلوبی کے ساتھ ہینڈل کر لیا گیا۔ اس کے بعد ایک سوال کیا گیا کہ خطبات جمیل کے اوپر نقد لگایا ہے جناب مولانا اسحاق جھالوی صاحب نے، اور وہ نقد لگایا ہے یہ کہ خطبات جمیل نامی جو کتاب ہے مولانا طارق جمیل صاحب کے خطبات کی، اس کے اندر اکثریت من گھڑت اور موضوع روایات جو ہیں وہ پیش کی گئی ہیں، جس کے اوپر جو موقف اپنایا گیا مولانا طارق جمیل صاحب کی جانب سے وہ بہرحال کنٹروورسی کا شکار ہو سکتا ہے، یا اس کے اوپر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ دو آراء پائی جاتی ہیں۔ بہرحال اس پرسپیکٹو پر علماء اکرام کے درمیان اور اہل دانش کے درمیان دو رائے پائی جاتی ہیں۔ پہلی رائے تو یہ کہ اگر آپ کسی شخصیت یا کسی ایونٹ کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ ایسی صورت کے اندر بھی جو صحیح اور بہترین قسم کی اعلیٰ درجے کے اسماء والرجال کے اکارڈنگ جو احادیث اور روایات ہیں انہیں ہی کوٹ کر سکتے ہیں، دوسری جو ضعیف یا غریب درجے کی روایات ہیں انہیں بیان نہیں کر سکتے۔ جبکہ دوسرا دھڑا یہ ہے، دوسرا موقف یہ ہے، دوسری ایک آئیڈیالوجی یہ ہے سارے معاملے کے اندر جس کا ساتھ دیا جناب مولانا طارق جمیل صاحب نے، کہ ہم کچھ ایسی احادیث بھی کچھ ایسی روایات بھی کوٹ کر سکتے ہیں وائل کسی بھی ایونٹ کی یا کسی بھی پرسنالٹی کی فضیلت اور اس کی اہمیت بیان کر رہے ہیں جو کہ غریب یا پھر ضعیف درجے پر فائز ہوں، جس کے بعد ظاہر تفصیلاً لائبہ ایک جنت کی حور ہے، اس سے ریلیٹڈ سوال کیا گیا، اس کی خوبصورتی سے ریلیٹڈ سوال کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ کیا یہ روایات ہمیں صحیح بخاری صحیح مسلم میں مل جائیں گی، جس کا جواب مولانا صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ بالکل نہیں ملیں گی۔ اور اسی طرح سے یہ جو پوڈ کاسٹ ہے اس سے مزید آگے بڑھتی ہے۔ یہ جو سوال تھا مجھے ایسا محسوس ہوا پرسنلی کہ شاید یہاں پر مولانا صاحب سے بہت زیادہ اچھے طریقے سے معاملات ہینڈل نہیں کیے گئے، لیکن بہرحال اگین آج بھی ابھی بھی اگر آپ اہل دانش کے حلقے میں بیٹھیں اور اس کی چیز کے اوپر تحقیق کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ دو دھڑے بہرحال پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سوال کیا گیا کہ ایک کتاب ہے جو کہ باقاعدہ طور پر تبلیغی جماعت کے نصاب میں شامل ہے، جس کا نام ہے فضائل اعمال، اس کے اندر بے شمار ایسے واقعات کوٹ کیے گئے ہیں تمام تر جو اکابرین ہیں اسلام کے، ان سے ریلیٹ کر کے، جو کہ نہ تو عقل میں آتے ہیں، نہ سائنٹیفک ریزنز کے اکارڈنگ پورے اترتے ہیں، نہ ہی اسلامک جو معاملات ہیں اس کے شعار اور اس کی عزت اور اس کی تکریم پر پورا اترتے ہیں۔ اس کے اندر دو چار واقعات کا رد کرنے کے بعد، دو چار واقعات سے انکار کرنے کے بعد، دو چار واقعات سے اظہار لا تعلقی کرنے کے بعد مولانا طارق جمیل صاحب نے بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ ٹھیک ہے بات، یعنی یہ تمام تر باتیں جو ارشاد بھٹی صاحب ہیں وہ انجینئر مرزا صاحب سے مستعار لے کر رہے تھے کہ فضائل اعمال کی کتاب ان کے لیکچر کے اندر میں نے سنی، پھر میں نے منگوائی، پھر میں نے خریدی، اور میں نے پڑھنے کے بعد میں اب آپ کے پاس حاضر ہوا۔ اس پر مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ آپ مجھ سے میری ذات کے متعلق میرا خیال ہے سوال کریں، اس پر میں کوئی زیادہ بات نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد پھر عمران خان صاحب سے ریلیٹڈ سوالات کا آغاز ہو گیا، اور پھر ایک بہت بڑا جو ایک الزام لگا مولانا صاحب پر، یا ایک تنقید ہوئی مولانا صاحب پر کہ مولانا صاحب نے گانا گنگنایا ارشاد بھٹی کی پوڈ کاسٹ کے اندر۔ بنیادی طور پر یہ ایک پرومو تھا جو کہ سب سے پہلے اکثریت لوگوں نے دیکھا، اور اس پرومو کے اندر یہ ایک احساس ہوا کہ جیسے یہ کہا گیا ہو ارشاد بھٹی صاحب کی جانب سے کہ آپ پہلے گنگنایا بھی کرتے تھے، سنگر بننا چاہتے تھے، تو اس پر آج بھی کچھ گنگناتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی بس آ جاتے کبھی زبان پر۔ تو اس کے جواب میں مولانا صاحب نے گانا گنگنانا شروع کر دیا، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ وہ پوری پوڈ کاسٹ کو اگر ہم دیکھیں تو وہ اپنا اور جناب جنید جمشید رحمہ اللہ تعالیٰ کا ایک کنورسیشن سنا رہے تھے کہ انہوں نے مجھے ایک نعت سنائی اور میں نے انہیں بتایا کہ آپ نے کس گانے کی دھن پر بنائی ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے یہ گانا جو ہے وہ ہلکا سا گنگنا کر بتایا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور سب سے بڑی بات جو اس ساری پوڈ کاسٹ کے اندر ہوئی وہ یہ کہ شاید انجینئر محمد علی مرزا کو ڈانٹ پلائی ہے مولانا طارق جمیل صاحب نے، حالانکہ انجینئر صاحب یہ کوٹ کرتے ہیں کہ وہ تو میرے استادوں کی جگہ پر ہیں مولانا طارق جمیل صاحب۔
تو یہ بھی پوری پوڈ کاسٹ کے اندر بہرحال اس چیز کی نفی ہوتی ہے. انہوں نے ایک آدھ جگہ پر ٹانٹ ضرور مارا ارشاد بھٹی کو کہ آپ متاثر ہو کر آئے ہیں انجینئر محمد علی مرزا سے, لیکن جب فضائل اعمال والے سوال کے اوپر بات چیت ہو رہی تھی تو اس وقت مولانا طارق جمیل صاحب نے نہایت دھیمے اور ایک اصلاحی انداز میں انہوں نے بات کرنا شروع کی, اور انہوں نے یہ بتایا کہ ایک مبلغ کا یا پھر ایک ایسے شخص کا جس کا الٹیمیٹ مقصد اور اس کی الٹیمیٹ نیت جو ہے وہ اچھی ہو, اس کا جو لہجہ ہے وہ اس قدر تلخ اور اس قدر بدتمیزی والا, اس قدر تضحیق آمیز نہیں ہونا چاہیے. اس کا جو لہجہ ہے وہ بہرحال اچھا ہونا چاہیے الٹیمیٹلی, کیونکہ اس اچھے لہجے سے, اس خیر کے لہجے سے ہی الٹیمیٹلی خیر نکلتی ہے. لیکن اس طرح کی بدتمیزی, بد تہذیبی, غیر اخلاقی زبان کا استعمال اور اس طرح کے جملوں کو ہوا دینے سے بہرحال کوئی اصلاح کا پہلو نہیں نکلتا, اکارڈنگ ٹو مولانا طارق جمیل صاحب ٹو انجینئر محمد علی مرزا صاحب. یہ تھا اس پوری پوڈ کاسٹ کا کرکس جو کہ ہم نے کوشش کیا کہ بالکل 8 سے 10 منٹ کے دورانیے کے اندر آپ کے سامنے رکھے. بہرحال وہ پوڈ کاسٹ ہے جسے میں سمجھتا ہوں کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے, اور بلا شبہ اگر میں بلا مبالغہ بات کروں تو یقیناً یہ ہر تیسرے گھر میں دیکھی بھی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے. اجازت دیجیے گا, ملتے ہیں آپ سے ایک اگلے ویلاگ کے اندر. اللہ حافظ.